अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड इवनिंग। यू वाचिंग द अदर साइड, एमिलीना शगी। नाज़रीन, गुज़िश्ता साल के अदाद शुमार के मुताबिक इंसानी हुकूक कमीशन की एक रिपोर्ट जो सामने आई, उसमें कहा जाता है कि तकरीबन 1100 ख़वातीन को गैरत के नाम पर कत्ल किया गया। ये 2015 के फिगर्स सामने आए हैं और ये वो हैं जो कि ऑब्वियसली रिपोर्ट होते हैं, बड़ी चीज़ें अनरिपोर्टेड भी होती हैं। और हम आज इसी हवाले से बात करेंगे कि हमारे जो एक माशरे में कदीम रिवायात और रस्म व रिवाज हमें तवील अरसे से चली आती हुई नज़र आ रही है और जो कि ख़वातीन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होती है हर दफ़ा। कभी हम ये नहीं सुनते कि गैरत के नाम पे कोई मर्द कत्ल हुआ है, ये ज़्यादातर इस तरह से रिपोर्ट नहीं होती चीज़ें। तालीम और शऊर रखने वाले घराने भी हमें इस फरसूदा रिवायत को फॉलो करते हुए दिखाई दे रहे होते हैं। आज हम इस हवाले से बात करेंगे कि ये जो ऑनर किलिंग्स का सिलसिला जो हमारे माशरे में एक जारी व सारी है, हमने बड़े इंसिडेंट्स रिपोर्ट होते हुए देखे हैं ख़वातीन के ख़िलाफ़, इस पर मीडिया का क्या रोल होना चाहिए। और स्पेशली जब हम बात करते हैं कि लाकानूनियत की वजह से या कानून को बालाए ताक रखकर इस किस्म के जराइम जो कमिट किए जाते हैं और उस पर फिर कोई शर्मिंदगी नहीं नज़र आती। गुज़िश्ता रोज़ जो हमें एक मॉडल कत्ल की एक रिपोर्ट सामने आती है, इंसिडेंट सामने आता है, उसके बाद रात में ही उसके भाई को गिरफ्तार करके वो भाई एतराफ़ जुर्म करता है और साथ साथ ये भी कहता है कि मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं है। ये माशरा किस तरफ जाते हुए दिखाई दे रहा है? मीडिया का क्या रोल होना चाहिए? क्योंकि सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा एक बैकलैश नज़र आता है, बहुत क्रिटिसिज्म नज़र आता है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ख़िलाफ़ कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने उस मॉडल की निजी ज़िंदगी को खुरेदना शुरू कर दिया था और उसकी पास्ट को इस तरह से एक्सपोज किया जिसकी वजह से ये इंसिडेंट आया सामने। और अब शायद हम अपने प्राइम टाइम के स्लॉट्स में हम उस मॉडल के माँ बाप को नहीं बुला के वो वक्त देंगे या उनसे पूछेंगे कि उन पर क्या गुजर रही है। बिकॉज़ एक 25 साल की मॉडल को इस तरह से कत्ल कर देना, उसके भाई की ज़िंदगी भी फिर आपके सबके सामने है। ये माशरा किस तरफ जा रहा है, किस तरह से हम इस्लाह कर सकते हैं और हम लॉज जो एग्जिस्टिंग लॉज है जो कि प्रोटेक्शन देते हैं हमारी आवाम को, वो किस तरह से इम्प्लीमेंट कर सकेंगे। आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मलिया हुसैन साहिबा जो कि समाजी कारकुन है। अस्सलाम वालेकुम मलिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ तशरीफ रखते हैं अवैस तौहीद साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार। अस्सलाम वालेकुम अवैस साहब, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। और जिब्रान आसिफ साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, समाजी कारकुन है, लॉयर, एक्टिविस्ट। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस जिब्रान। मलिहा, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगी। मलिहा, कानून और अदालतों की मौजूदगी में लोग जिस तरह से खुद ही अदालत लगा कर खुद ही फैसले सुना रहे हैं, ये माशरा किस तरफ हम धकेल रहे हैं? बड़े गंभीर मसाइल हैं। कानून साज इदारे तो हैं बहुत से, हमारी पुलिस भी है, हमारी जुडिशरी भी है, उन्हें भी अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करनी है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वो सब भी तो इसी मुआशरे का हिस्सा है ना। पूरे मुआशरे की सोच बदलने की ज़रूरत है। हम सबको मिल के काम करना है। अपना अपना हिस्सा जब हर कोई डालेगा तो फिर कुछ तब्दीली नज़र आएगी। हमारे यहाँ ज़्यादातर मैं ये देखती हूँ कि हम एक दूसरे को ब्लेम कर रहे होते हैं कि कौन गलत कर रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि अब हमें ये ब्लेम गेम जो है ये छोड़ देनी है और हम सबको ये देखना है कि अच्छा मुझे चीज़ें बदलने के लिए मुआशरे में क्या करना है। और जब हर कोई अपना अपना हिस्सा डालना शुरू करेगा तो फिर कुछ तब्दीली आएगी। क्योंकि जिस तरफ को जा रहा है मुआशरा वो तो बद से बदतर हो रहा है और हम सबको पता है कि क्या कुछ हो रहा है। मुझे ऐसा लगता है कि हम सबको बैठ के ये सर जोड़ के बात करनी है कि मैं क्या करूं और आप क्या करें और वकला क्या करें और जर्नलिस्ट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और हमारे तालीमी इदारे और फिर हुकूमत और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ सब मिल के अगर कुछ बेहतरी लाने की कोशिश करेंगे तो तब बेहतरी आएगी। अलग अलग मीडिया भी कुछ नहीं कर सकता, तालीमी इदारे भी, हुकूमत तो और भी कम शायद कर सकती है। कानून साजी कर सकते हैं, उनको इम्प्लीमेंट करवा सकते हैं, कानूनी इदारों वो जो जितने भी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी हैं उनसे उनका काम करवा सकते हैं। लेकिन साथ ही लोगों की भी ज़िम्मेदारी उतनी ही है। हमें हमारे घर में अगर कुछ हो जाता है तो हम क्या करते हैं, इंसानी कदरों का ख्याल करना, वायलेंस जो है, चाहे डोमेस्टिक वायलेंस हो, चाहे ऑनर किलिंग्स हो, चाहे सेक्सुअल हरासमेंट हो, अपने अपने घर से जब हम काम करना शुरू करेंगे, अपनी सोच बदलेंगे सबसे पहले, उसके बाद अपने घर वालों की, फिर अपने इर्द गिर्द जिन लोगों से हमारा ताल्लुक़ रहता है, तो फिर थोड़ी तब्दीली आएगी माशरे में। वरना इसी रास्ते पे चलते चलते तो हम पता नहीं कहाँ पहुँच जाएंगे।
वैसे साहब, सोसाइटी एंड इकोनॉमी शुड बी कंट्रोल्ड, और कहा जाता है थ्रू चेक्स एंड बैलेंसेस उसको कंट्रोल किया जाता है. ये जो हमारी सोसाइटी में, व्हाई आर दीज केसेस बीइंग रिपोर्टेड एवरी अदर डे? समाज के अंदर बिगाड़ है, और जाहिर बात है कि इस जो 1947 से बिगाड़ है, क्योंकि जाहिर बात है कि जो मजहबी जमातों ने और इंतहा पसंद ग्रोह ने इसका जो विज़न था या जो वो हाईजैक कर लिया. यानी कि वो कायद-ए-आज़म की जो 11 अगस्त की दस्तूर साज असम्बली से जो उनका खिताब था, जिसमें उन्होंने कहा था कि हर एक को इजाज़त है कि वो अपनी इबादतगाह में जाए, और पूरे एक रियासत के उन्होंने खतूत वाज़े किए थे उस तकरीर में. तो वो तकरीर तो कहीं पीछे चली गई, और वो जमातें जो पाकिस्तान की तश्कील के लिए जो है सख्त मुखालफत कर रही थी वो आगे आ गई, जिसमें जमात इस्लामी, जमात उलमा हिंद और एक बहुत छोटी जमात थी मजलिसुल अहरार. खैर, उनके सारे लोग, मैं ये कह रहा हूँ इस सोच और उसका जो है, और फिर जब रियासत जो है, रियासत के अंदर ऐसे कवानीन अगर मौजूद हैं कि जिसमें रियासत मज़हब के नाम पर, फ़िक़्ह के नाम पे, सोच के नाम पर अगर वो आर्बिट्रेशन कर सकती है, तो फिर ये इंतहा पसंद और शिद्दत पसंद ग्रुप जो है वहाँ से तक़वियत लेते हैं. और इस रियासत के अंदर जब भी हम ये बात कर रहे होते हैं, जैसे ज़ाहिर बात है कि पहले सलमान तासीर साहब का बेमाना कत्ल हुआ, उसके बाद उसमें मीडिया का किरदार भी सामने आया कि किस तरह इस माशरे के अंदर जहाँ पे घुटन है, जहाँ पर आप लाइसेंस टू किल दे देते हैं अपने बयानिए के साथ, चाहे वो क्रिकेट ऐड 40 सेकंड का 50 सेकंड का हो, उस पर एक बयानिया बना. और आप देखिए कि ये जो कंदील बलोच का जो भाई है वसीम, उसने अपने कन्फेशनल स्टेट में मोरलेस वही बयानिया दिया है. कितने अफसोस की बात है कि हमारे जो पढ़े लिखे लोग हैं उनकी भी माइंड सेट यही है. बात यह है कि जब ख़वातीन पर बिलखुसूस जब आप बात करते हैं, ये हमारे माशरे के अंदर पैट्रियार्कल सिस्टम में मेल जो डोमिनेटेड हमारा सिस्टम है, उसके अंदर मर्दों की टांग हमेशा, चाहे वो टूटती है वो औरत पे और इज़्ज़त पे, चाहे वो अख्तर शिरानी हो, वो अपने आप को रेलिवेंट करने के लिए इस्लामी नज़रियाती काउंसिल, हालांकि मेरी नज़र में वो बिल्कुल डिसफंक्शनल है, उसको ख़त्म करना चाहिए. इसी तरह इस तरह के लोग जो आते हैं, बयानिया बनाते हैं, देखें एक बात है, हमेशा कंदील बलोच हो चाहे कोई और हो, हमेशा वो उस वक्त मसला उनके लिए होता है, मर्द हजरात के लिए हमारे समाज के अंदर या हमारे समाज में, जब वो पब्लिक स्पेस में जो एक ट्रेडिशनल रिवायती जो एक अथॉरिटी है उसको चैलेंज करते हुए नज़र आ रहे हैं. चाहे अगर पब्लिक स्पेस पे मैं सिगरेट पी रहा हूँगा तो मुझे उनको मसला नहीं होगा, लेकिन अगर मेरी वाइफ जो स्मोक करती है अगर वो करेगी पब्लिक स्पेस तो इनको मसाइल हो गए. तो बात ये है कि ये जो औरतों के लिए जो एक जनरल माइंड सेट है, तो मेरा तो कहना यह है कि ये सारे मर्द हजरात जो इस तरह के बयानिए में शरीक होते हैं, चाहे वो कंदील बलोच के भाई हो, चाहे वो कहीं भी हो, चाहे वो 1100 ख़वातीन आपने कहा और रिपोर्टेड नहीं होंगे, उन सब एक रोज़ के लिए वो ख़वातीन में तब्दील हो जाए और फिर ज़रा देखें कि इस माशरे में उनका बयानिया किस तरह बदलता है. मेरे ख़्याल में जो माशरे की बिगाड़ है हर तरह पे, चाहे वो मीडिया हो, चाहे वो यूनिवर्सिटी फैकल्टी हो, यूनिवर्सिटी के अंदर सेक्सुअल हरासमेंट के केसेस आते हैं, उसमें फिर यही एक बयानिया बनता है कि इसको ज़रा आप दबा दें. तो कंदील बलोच ने जंजीरें तोड़ी थी, उसने रिवायती अच्छा बुरा ये एक अलहदा बायस है. आप देखिए कि हमारे पढ़े लिखे पॉलिटिशियन जो ने किस तरह बयान दिया. फौजिया कसूरी का आप देखें, फेसबुक पे अपडेट देखें कि किस तरीके से. मैं एक बात ये कह रहा हूँ कि इनको ये नहीं देखते कि ये पढ़े लिखे लोग हैं, तालीम याफ्ता लोग हैं. जब उनका बयानिया इस तरह होता है उस माशरे के अंदर जहाँ पे उनका किरदार होना चाहिए सोच बदलने का, जहाँ पे होता है कि किरदार बदलने का, इसी तरह मीडिया पर है कि वो मुफ्ती कवी जो है, क्योंकि आप कंदील बलोच के ऊपर ज़्यादा प्रोग्राम है स्पेसिफिकली, तो उसको लाके आप एक माहिर के तौर पे कर रहे हैं, या उन माहिरीन को जिनको आप मुसलमानों पे मजालिम के लिए भी लाते हैं, पेरिस टेरर अटैक में भी लाते हैं, अफगानिस्तान पे अमेरिका का की जंग पे भी लेकर आते हैं, उन्हीं को ये लेकर आते हैं एनालिस्ट के तौर पे, माहिर के तौर पे कि औरतों का ड्रेस किस तरह होना चाहिए, कंदील बलोच का माजी क्या था, कंदील बलोच ने क्या क्या गलतियाँ की. बहुत अफसोस की बात सर. बिल्कुल, और हमारा क्योंकि काम ही ये नजर आया ना. फिर जिब्रान, मतलब ये कहना, और हारून रशीद साहब की मैं ये बात को ज़रूर कोट करूँगी, एंड इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि अगर इस तरह किस्म की बात उनकी तरफ से आ रही है कि शी herself was responsible for whatever happened to her and she did not leave any choice for her family. ये बात कहना
ہم نے الیکٹرانک میڈیا نے جس طرح سے اس کو دھکیلا اور اس کی نجی زندگی کو جس طرح ایکسپوز کیا, کیا ہمیں وہ سوشل کانسیکوینسز ہم ایویلیویٹ کر رہے تھے پہلے؟ کیا سوال کرنے سے پہلے وقت ٹی وی کے ایڈیٹری گارنٹی دیں گے کہ آج کے بعد کسی سوشل فورم پہ ہارون رشید صاحب کو تجزیہ کار کے طور پہ بلا کے دماغ نہیں خراب کیا جائے گا عوام کا؟ کیا باغی نجی چینلز کے چاہنے والے یا پلانے والے یہ گارنٹی دیں گے؟ 3-4 مہینے پہلے کی بات ہے جب پنجاب کے اندر ویمنس پروٹیکشن بل آیا, میں وقت ٹی وی پہ ہی فورم پہ بیٹھا ہوا تھا. میرے اس طرف جماعت علماء اسلام تھی, اس طرف میرے پی ٹی آئی کے سینیٹر تھے, سامنے وہ اینکر تھے. بریک سے باتوں پہ لے کے ٹیلی ویژن کی باتوں تک ان کے لیے یہ بل ایک مذاق تھا اور زیادہ کچھ نہیں تھا, اور وہ اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے کہ گھر کا کوئی انسان جو ہے اپنی گھر کی کسی بیٹی یا بہو کو یا ماں کو یا بہن کو مار سکتا ہے. اور افسوس کی بات ہے کہ کسی قندیل بلوچ کو, اور کسی قندیل بلوچ سے مراد ہے کسی سیلیبریٹی کو یا کسی نون فگر کو مرنا پڑتا ہے کہ ہم آنر کلنگ کے موضوع کو سیریسلی لے سکیں. جب فروری کے اندر شرمین عبید نے یہی مسک چہرہ دکھا کے پاکستان کا آسکر لیا تو ہم نے کہا یہ تو پاکستان بیچ آئی ہے. ایک حقارت کی نظر سے ان کو دیکھا گیا, ان کے کاز کو دیکھا گیا, ان کی کاوشوں کو دیکھا گیا, اور اس وقت بھی میڈیا نے وہ ذمہ داری کا نہیں ادا کیا. اور یہ مسئلہ یہ ہے کہ جی جو انہوں نے پہلے بات کی کہ ہم پبلک سپیسز میں دیکھنے کے ابھی تک عادی نہیں ہیں. 68 سال ہو گئے ہیں. 2016 کے اندر بھی بڑے تعجب سے بتایا جاتا ہے کہ فلاں ضلع کے اندر پہلی بار ڈی سی جو ہے ایک عورت لگی ہے, فلاں کورٹ کے اندر پہلی بار ایک مجسٹریٹ عورت لگی ہے. یعنی کہ ابھی بھی جو ہے ہم مسار قدیمہ کے اندر ہی کہیں زندگی گزار رہے ہیں اور ایسا ایسا زندگی آگے آ رہی ہے. اور ساتھ میں سوچ کا ہمارا یہ عالم ہے کہ آپ نے ضرور دیکھا ہوگا یہ فیس بک کے اوپر سوشل میڈیا پہ ایک تصویر, ایک پوسٹر شیئر ہوتے ہوئے کہ ایک جگہ ایک بغیر ریپر کی ٹافی ہے جس پہ مکھیاں بھنبھنا رہی ہیں, اور دوسری جگہ ٹافی ایک ریپر میں لپٹی ہوئی ہے, اور پھر موازنہ کیا جا رہا ہے کہ بغیر پردے کی یہ حال ہوتا ہے اور پردے کے ساتھ یہ حال ہوتا ہے. اور اس کو مرد نہیں صرف عورتیں بھی شیئر کرتے ہیں, چونکہ پدر شاہی جو روایت صدیوں سے چلی آ رہی ہے اس نے عورت کے کو ذہنی طور پہ اتنی صدیوں سے غلام بنا کے رکھا ہے کہ پیٹریارکی کے اندر عورتیں بھی بڑھ چڑھ کے حصہ ڈالتی ہیں, اور لوگوں کو یہ خدا کا خوف نہیں آتا کہ ایک بے جان ٹافی جس کے نہ احساسات ہے, نہ جذبات ہے, نہ موٹیویشن ہے, نہ ایمبیشن ہے, نہ خواہشات ہے, نہ جستجو ہے, نہ خواب ہے, نہ سوچ ہے, اس کو آپ ایک زندہ انسان سے تشبیہ دے کے کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کا حال ہوتا ہے بغیر ریپر کے اور یہ ریپر کے ساتھ ٹافی والا, اور اس کو ہم شیئر کرتے ہیں. مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ ماشاءاللہ سے پاکستان کی میڈیا کا جو آزاد میڈیا ہے جو بہت ساری جگہوں کے اوپر سٹینس بھی لیتا ہے کہ ہم جو ہے 5واں ستون ہے یا 4تھا ستون ہے پاکستان کا, وہ اس جگہ کے اوپر آ کے ایک فرم فٹ سامنے کیوں نہیں رکھتا, اور کیوں ہم نے ٹیلی ویژن اور میڈیا کو, چونکہ اسکولوں کے اندر تو پڑھائی نہیں ہے, حکومت سے متوقع نہیں کر سکتے کہ ایجوکیشن ریفارم آ جائیں گے تو پھر ایجوکیشن کے لیے میڈیا رہ گیا, اور انٹرنیٹ پہ تو کسی کی جاگیر نہیں ہے. کہ جب وہ لوگ جو طالبان میں مشہور ہیں, مقبول ہیں اور داعش کی جان ہیں اور قرآنیت پہ بہت باتیں کرتے ہیں, ان کو بٹھا کے اور دوسری طرف ایک اور ایلیمنٹ کو لا کے ہم نے یہ آنر کلنگ کے موضوع کو, ہم نے عورت کے پبلک سپیس کے موضوع کو, ہم نے عورت کے ورک فورس کے موضوع کو کیا ایک کنٹروورشل ایشو ہی بنانا ہے؟ کیا ہم نے اس پہ صرف ریٹنگ ہی لینی ہے؟ کیا ہم نے اس کو صرف کنٹروورشل اور اسکینڈلائز ہی کرنا ہے؟ یا ہم ان لوگوں کے لیے کیا ہیں جو جینڈر اسٹڈیز پڑھاتے ہیں, جن کا سوشولوجی سے تعلق ہے, جن کا اکنامکس سے تعلق ہے, جو ڈیولپمنٹ پہ کام کر رہے ہیں جینڈرز کے حوالے سے ساؤتھ ایشیا میں اور باقی اکانومیز کے اندر, جو آپ کو ایک کم سے کم انفارمڈ ویو آ کے دیں. اور وہ جو دادا ابو گھر میں پیدا ہوتے ہیں جن کے سامنے جو ہے بیٹی جو ہے وہ دوپٹہ لے کے آگے جاتی ہے, ان دادا ابو کو ہم نے بٹھا دیا ٹیلی ویژن کے اوپر جو قوم کی بیٹیوں پہ اپنی خواہشات مسلط کرتے نظر آتے ہیں. پر جبران, یہ جو ہم نے بات کی میڈیا کے اس کردار پہ, اس رول پہ, ریٹنگز اور سینسیشنلائز کر کے ہی ہم شاید سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا فرض پورا ہو رہا ہے, تو وہ پھر بات صحیح ہے کہ پیمرا ہمیں ایک ریسٹرکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے, یا جب ہمیں احکامات, رمضان میں آپ کو شوز کی مثال ہے, شوز کو بین کیا گیا, یا قندیل بلوچ پہ بھی بین لگایا گیا تھا وہ T20 ورلڈ کپ کے بعد جو ان کی سٹیٹمنٹس تمام سامنے آئی تھی, یٹ ہم نے ان کو ہم نے کوشش کی زیادہ سے زیادہ جتنا قندیل بلوچ نظر آئیں گی تو شاید ہمارا وہ کانٹینٹ بکے گا. آج سے دوپہر میں کوئی بات کر رہا تھا قندیل بلوچ سے جتنے ان کو اعتراض ہے, میں صرف ان کو اتنا جواب دینا چاہوں گا کہ نہ پی ٹی وی ورلڈ, نہ پی ٹی وی ہوم, نہ کوئی نجی ٹیلی ویژن چینل کسی کے اوپر آگے قندیل بلوچ نے اپنے آپ کو مسلط نہیں کیا. وہ اپنے فیس بک پروفائل کو استعمال کرتی تھی, آپ کو ان چیزوں میں انٹرسٹ تھا تو آپ چلے گئے ان کو فالو کرنے کے لیے. وہ تو سوشل میڈیا سیلیبریٹی تھی. بھائی مجھے کیوں نہیں بلاتے مبشر لقمان اپنے شو میں, یا جاوید چودھری میرا تذکرہ کیوں نہیں کرتے, یا حامد میر تیرا تذکرہ کیوں نہیں کرتے؟ آپ نے خود ان کو بلایا نیشنل ٹیلی ویژن پہ, ان کو سجایا, ان کو بتایا کہ ان کی سیلیبریٹی. اور سب سے زیادہ جو بری بات یہ ہے کہ اس قوم کے پڑھے سے پڑھا لکھا انسان ہو, سیاستدان ہو یا وہ تجزیہ نگار ہو, صرف آج قتل کو قتل بولنے کو تیار نہیں ہے, مقتول کو مقتول بولنے کو تیار نہیں ہے. اس کو یہ جملہ ایڈ کرنا ہے, بے شک وہ پیپلز پارٹی کی شہری رحمان ہو, دیٹ شی واز ناٹ اے رول ماڈل,
یا وہ معذرت کے ساتھ PTI کی فوجی قصوریوں کے شوز بیڈ انفلوئنس. آپ اس وقت صرف یہ بات کیوں نہیں کر سکتے کہ قتل ہوا ہے, یہ مقتول ہے, یہ قاتل, اس کی یہ سزا ہے. اور آنر کلنگ کا یہ حال ہے اس وقت کہ جب تک کہ 2005 کا قانون نہیں آیا تھا حقوق نسواں کا, جو خاندان کا انسان قتل کرتا تھا وہ خاندان کا ولی وارث ہونے کے حوالے سے اپنے آپ کو معاف بھی کر دیتا تھا. اب قانون یہ کہ اگر بھائی مارتا تو باپ معاف کر سکتا ہے, اور باپ مارتا تو بیٹا معاف کر سکتا ہے, اور وہی ملکی مارتے ہیں اور ملکی معاف کرتے ہیں. اور ابھی تک اس پہ قانون نہیں آیا, جبکہ وعدے جو ہیں وہ فروری کی کیے ہیں میاں نواز شریف صاحب نے کہ قانون آئیں گے. اب وعدے پہ کس حد تک مولانا طاہر اشرفی صاحب ہمیں اس وقت کال پہ جوائن کر رہے ہیں, ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ حکومت کس حد تک عمل درآمد کرے گی. طاہر اشرفی صاحب السلام علیکم, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. طاہر اشرفی صاحب, ہمیں ہمیشہ ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اسٹیٹسٹیکل ڈیٹا اور بیہیویئرل اسٹڈیز جو ہے وہ موجود ہے ہمارے معاشرے میں, کہ ہم اینالائز کر سکیں لوگوں کا بیہیویئر, اور پھر وہ ہم میجرز جو انسیڈنٹس ہم رپورٹ ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں ہم اس کے حوالے سے قانون کو عمل درآمد کرائیں اور نافذ کروائیں اس طرح سے. آج کو سر ہمیں اقوام متحدہ بھی ڈکٹیٹ کر رہا ہے یا کہہ رہا ہے کہ جی پاکستان میں, اور کوئی جھوٹ بات تو نہیں ہے کہ پاکستان میں غیرت کے نام پر جو بڑھتے ہوئے واقعات ہیں, جو انسیڈنٹس رپورٹ ہو رہے ہیں, اس کی مذمت بھی کی جا رہی ہے, اور پاکستانی حکومت سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ بھائی اقدامات لو. کب تک ہم لوگ ہمیشہ یہی ڈسکشنز کرتے رہیں گے کہ بڑا افسوس ہوا, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, اس ماڈل کو قتل نہیں ہونا چاہیے تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے گزارش یہ ہے, قانون آپ اور جتنے مرضی لے آئیے, بات تو درست ہے کہ اگر عمل نہیں ہونا. ایک بہت اہم سوال ہے کہ اس خاتون نے لاہور پریس کلب میں روتے ہوئے کہا تھا کہ مجھے سیکورٹی فراہم کر, مجھے قتل کی دھمکیاں مل رہی ہیں, مجھے مارنے کی دھمکیاں مل رہی ہیں. ڈائریکٹ وزیر داخلہ سے کہا تھا, جو پاکستان کا وزیر داخلہ ہے, برطانیہ یا امریکہ کا نہیں ہے, اور اسے پاکستان کے ہر شہری کو تحفظ دینا ہے, کیوں نہیں تحفظ فراہم کیا گیا؟ سوال یہ ہے. سوال یہ نہیں ہے کہ کیا ہوا, وہ کیا تھی کیا نہیں تھی, کس طرح ہوا. اگر اسے تحفظ فراہم کرتے ممکن ہے یہ واقعہ اس کے ساتھ نہ ہوتا, لیکن یہاں پر چونکہ کسی کی ترجیح نہیں ہے. یہاں یہ قندیل بلوچ کا چونکہ وہ مشہور ہو گئی تو اس کا ہمارے سامنے ہے. یہاں روز کتنی ہماری بہنوں بیٹیوں کی عصمت دری ہوتی ہے, کوئی بولتا ہے اس پہ یہ ہماری NGOs جو ہیں یہ بھی ایک دن موم بتی جلا لیتی ہیں اور اس کے بعد بھول جاتی ہیں. وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بھی ایک دن بیان دے لیتے ہیں, ہم بھی ٹی وی پہ آ کے ایک دن بول لیتے ہیں, اس کے بعد معاملہ ختم ہے. روز 10 سے 15 یا 20 کیس تو اب دنیا میں پاکستان میں ہو رہے ہیں. دنیا میں بھی ہوتے ہیں, یہ نہیں کہ نہیں ہوتے, لیکن کوئی قانون, کوئی سزا, کوئی راستہ. کیونکہ یہاں پر سب سے بڑی ذمہ داری میں سمجھتا ہوں یہ جو خاتون قتل ہوئی اس کی وزیر داخلہ پر عائد ہوتی ہے کہ اس نے روتے ہوئے لاہور پریس کلب میں کہا کہ وزیر داخلہ, وزارت داخلہ ہمیں جو ہے, اور اس کا مذاق اڑایا گیا. بھئی بات یہ ہے کہ آپ وہ خود تو ابھی میرا خیال ہے یہ جبران ناصر ہی کہہ رہے تھے, اس نے خود تو نہیں کہا کہ بھئی مجھے تماشا بناؤ. میڈیا نے اسے تماشا بنایا, تماشا بک رہا تھا, وہ بھی خوش تھی, میڈیا بھی خوش تھا. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجے میں یہ معاشرہ وہ معاشرہ نہیں ہے کہ جہاں آپ کہیں کہ جناب آپ کی بہن اور بیٹی جو ہے وہ ٹی وی پہ آئے گی اور اگلے دن آپ کے بھائی کو تانا نہیں ملے گا اور اگلے دن آپ کے بھائی کو باتیں نہیں کریں گے. یہ ساری چیزیں جہاں معاشرے کی پرابلم ہے وہاں ہماری جو حکمران ہیں اور حکومتیں ہیں ان کی ترجیحات کا مسئلہ ہے. کتنی آپ مجھے بتائیے کتنی بیٹیوں کو غیرت کے نام پر اب تک قتل کیا گیا ہے اور کتنے لوگوں کو سزا ہوئی ہے, کتنی بہنوں کو قتل کیا گیا ہے, کتنے لوگوں کو سزا ہوئی ہے. ایک نمائشی سارا کام چل رہا ہے, وہ میں بھی کرتا ہوں, وہ میڈیا بھی کرتا ہے, وہ یہ جو سول سوسائٹی کے نام پہ 4 لوگ موم بتیاں جلانے آ جاتے ہیں یہ بھی کرتے ہیں, اور ہر ایک نے اپنا اپنا قاتل, اپنا اپنا مقتول بنایا ہے. جسے اچھا لگتا ہے کہ یہ قتل ہو گیا ہے اس پہ خاموش رہتے ہیں, جسے اچھا لگتا ہے کہ نہیں یہ برا قتل ہوا ہے اس پہ ہم بولتے ہیں. تو یہ ہم اخلاقی طور پہ بھی معاشرتی طور پہ بھی, میں سب کی بات کر رہا ہوں, کسی ایک کی بات نہیں کر رہا, ہم زوال پذیر اسی لیے ہیں اور یہ واقعات اسی لیے ہو رہے ہیں. اب آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں جو گفتگو ہو رہی ہے اس کے متعلق جو ہے انتہائی افسوسناک ہے. کل سے ہم سن رہے ہیں وہ مفتی صاحب جنہوں نے بڑی سیلفیاں بنائی, وہ کہتے ہیں نہیں انجام عبرتناک انجام, تو عبرتناک انجام پھر ان کا کیوں نہیں ہوا؟ جرم تو انہوں نے کیا, جرم اس بچی طاہر رشید صاحب میں چاہوں گی آپ ہمارے ساتھ کال پہ ہی موجود رہیے گا. مجھے ایک چھوٹی سی بریک کا انسٹرکشن دیا جا رہا ہے, میں بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گی. اور مفتی جنہوں نے سیلفیاں بنوائی تھیں اس کو انہوں نے دوبارہ میڈیا نے اتنی پروجیکشن ہم نے نہیں چھوڑا نا, ہم نے کل بھی ان کے ساتھ میں مختصراً یہ کہہ رہا ہوں چینل جو ہے وہ شو کر رہے ہیں. یہ بات صحیح کہہ رہے تھے کہ 29 جون کو لاہور پریس کلب کے اندر انہوں نے سیکیورٹی مانگی تھی. میں بڑے افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ اگر اس کو سیکیورٹی مل بھی جاتی نا
تو معاشرے کی جو ہماری سوچ ہے اور جو لائسنس ٹو کل ہے کہ یہ جو نعوذ باللہ خدا بنے ہوئے ہیں، یہ ہمارے آپ کی ہر ایک کی سوچ کی بنیاد پہ، فقہ کی بنیاد پہ جو ان کو ایک لائسنس ملا ہوا ہے، اور پھر جو ہمارے دانشور ہیں جو سو کالڈ، وہ اس کا بیانیہ اس کو تحفظ دیتے ہیں. دیکھیے قدامت پسند سوچ ہونا کسی بھی معاشرے میں، اس پہ پابندی نہیں ہونی چاہیے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے معاشرے کے اندر وہ قدامت پسند سوچ جو ہے وہ انتہا پسند سوچ اور شدت پسندی والی سوچ کے ساتھ جب ملتی ہے تو ان کو ایک نظریاتی چھتری دیتی ہے، فراہم کرتی ہے. یہی قندیل بلوچ کے سلسلے میں ہوا، یہی سلمان تاثیر صاحب کے سلسلے میں ہوا. یہ تو وہ ہیں جو شفیع صاحب کہہ رہے تھے جن کو پوری دنیا جانتی ہے. بات یہ ہے کہ دوسری بات یہ کہ میرے خیال میں ہم ساری بحث کے اندر ہم بہن جو ہے صرف عورت کی شناخت نہیں، عورت کی اپنی شناخت ہے. بالکل. آپ کے اپنے نام سے شناخت ہے، ملیہ کے اپنے نام سے ہے، اور سب لوگوں کی جنہوں نے اپنے اپنا نام بنا رہے ہیں، اپنا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں اس معاشرے کے فروغ کے لیے، ترویج کے لیے. تو یہ برائے کرم اس طرح کی بات نہیں ہونی چاہیے. یہ مستقل ہوتا ہے اور خواتین بھی آ کے کرتی ہیں. اتنا زیادہ ایک ذہن میں ایک جو ہے نا وہ سائیکی میں ایک ڈرم ہو گئی یہ چیز کہ اس قدامت پسند سوچ کے ساتھ وہ جب پرورش پاتے ہیں اور جب ماحول کے اندر ہوتا ہے کہ ضروری ہے کہ ہر چیز وہ میرے خیال میں اب کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اس سے نکلے اور شناخت کے ساتھ ہو. تیسری بات جو میں بات یہ کہہ رہا تھا کہ جو فصیل جو بننی ہے، جو قلعہ جو بننا ہے، وہ معاشرے میں جو تہ در تہ جو سوچ جو بنا ہے اور جس کا اظہار وہ وائلنٹ اور ریڈیکل طریقے سے کرتے ہیں، اس کا خاتمہ ہے، تاکہ معاشرہ جب اس طرح کا بنے گا جس میں چاہے تعلیم یافتہ لوگ ہوں. دیکھیے میں ایک بتاؤں، یہ صرف عزت کے نام پر قتل کی بات نہیں ہے، ریپ کی. یہ ملیہ بیٹھی ہیں ساتھ میں، ریپ کے اس میں آپ ایف آئی آر کٹوانے جائیں تو وہاں پہ آپ سے اس طرح کے سوال پوچھتے ہیں. کس وقت تھا؟ رات کا اندھیرا تھا، آپ جینس پہنے ہوئی تھی، شلوار پہنے ہوئی تھی، دوپٹہ تھا یا نہیں تھا؟ اچھا تو آپ نے پاسٹ میں آپ اچھا اکیلی تھیں، کوئی مرد آپ کے ساتھ تھا یا نہیں تھا؟ کس طرح وہاں پہ اکیلی تھیں؟ گھر سے آپ کو اتنی رات نکلنے میں، میں کہہ رہا ہوں یہ جو اس طرح کے جو سوالات ہیں وہ روزانہ کی بنیاد پہ، ہر گھڑی کی بنیاد پر عورت کو، ہمارے معاشرے میں خواتین کو سامنا کرنا پڑتا ہے. میں سمجھتا ہوں معاشرے کی ہے اس نے معاشرے نے، تو وہ دیکھیں کہ پبلک اسپیس پہ عورت آزادی کے ساتھ وہاں پہ بیٹھی ہے، ہنس رہی ہے، بول رہی ہے، رو رہی ہے، اپنا اظہار کر رہی ہے. میرے خیال میں معاشرہ اس وقت رکھے گا. But Malia, do you see a solution to this issue? And we're more emotional نا، ہماری عوام تو بڑی emotional ہے، بہت جلدی ریاکٹ کرے گی، emotional ہو جاتی ہے. ایجوکیشن اور ان کو ایجوکیٹ کرنا، do you think it's very challenging in our society? چیلنجنگ اگر سمجھیں تو ہے، ورنہ اتنا مشکل کام تو نہیں ہے. ہمارے اپنے ہی معاشرے میں بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں، بڑے سمجھدار لوگ ہیں جو حکومت کے ساتھ مل کے، حکومت میں بھی بہت اچھے لوگ بیٹھے ہیں، سب اچھے لوگ مل کے، پڑھے لکھے لوگ مل کے، جن کا کریکولم ڈیولپمنٹ کا ایکسپیرینس ہے، جو سوچ اچھی رکھتے ہیں، مل کے ہمارے کریکولم کو ریوائز کر سکتے ہیں ہر سطح پر. چھوٹے بچوں سے لے کے ہائی اسکول تک اور کالجز میں اور یونیورسٹیز میں ایسی چیزیں شامل کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی ایک دفعہ اپنا ہمارا کریکولم ٹھیک ہو جائے تو ایک جنریشن لگے گی آپ اپنے بچوں کا، اپنی سوسائٹی کی سوچ بدل سکتے ہیں. تو ایک تو بات وہ ہے. دوسرا جیسے ابھی اویس کہہ رہے تھے، عورتوں کو جب تک ہم مکمل انسان نہیں سمجھیں گے تب تک یہ ہمارے بہت سے مین انڈسٹری جس نے پاکستان کی امیجنیشن کو آکیوپائی کیا وہ آپ کی پنجاب کی فلم انڈسٹری ہے. اس کا جو مین ایک نمایاں کریکٹر جس نے لوگوں کی امیجنیشن کو آکیوپائی کیا وہ سلطان راہی ہے. سلطان راہی کی ہر فلم جو ہے وہ بہن کا دوپٹہ واپس لینے میں ہی گزر گئی. اسی کے اندر آپ نے پورا نیریٹو باندھ دیا، بہن کیا ہے، غیرت کیا ہے، اور اس کا دوپٹہ آپ کے لیے کیا ہے. اور اگر وہ دوپٹہ کہیں آپ کو اور پبلک میں نظر آ جائے تو پھر اسی بہن کا آگے قتل کر دیجئے، ورنہ اسے پہلے سلطان راہی مصطفیٰ قریشی کے در پہ کھڑے ہوتے ہیں ان کا قتل کرنے کے لیے کہ اوئے میری بہن کا دوپٹہ واپس کر. یہی آپ نے ٹریننگ دی. گھر کے اندر اگر رات کو 1 بجے بیٹا بات کر رہا ہے کسی لڑکی سے فون پہ، ماں کو اندھیا ہو جاتا ہے تو ماں بولتی ہیرو کون ہے، اور اگر بیٹی بات کر رہی تو کس سے بات کر رہی تھیں آپ. یہ تفرقہ کہاں پہ آ رہا ہے، کہ سکھایا کہاں سے جا رہا ہے، کہ تعلیم کہاں سے دی جا رہی ہے. یہ پڑھے لکھے خاندانوں میں ہوتا ہے. سڑک کے اوپر اگر کسی لڑکی کو چھیڑ دیا جاتا ہے
آس پاس کے لوگ اور لڑکی خود پلٹ کے یہ کیوں پوچھتے ہیں گھر میں ماں بہن نہیں ہے کیا؟ ہو سکتا ہے اس کے گھر میں ماں بہن نہ ہو، اور بھائی وہ ایک انسان ہے، پاکستان کی شہری ہے، اس کے آئینی حقوق ہیں. بات وہی آگئی کہ عورت کا اپنا ایک وجود ہے، ہم نے ان کو انہی رشتوں میں باندھ کے رکھ دیا ہے اور پھر ہم غیرت انہی رشتوں میں ڈھونڈ رہے ہیں. اور غیرت یہ ہے کہ اگر کسی نے مجھے میری بہن کا تانا دے دیا تو میری غیرت تباہ ہو گئی، جبکہ غیرت یہ ہونی چاہیے تھی کہ اگر کوئی مجھے میری بہن کا تانا دے تو میں اسے بولوں وائی ڈو یو کیئر، یہ میں جانوں، میرا گھر والے جانے، میرا گھریلو معاملہ ہے، اس کی اپنی ذاتی زندگی ہے، تمہیں کیا اتنا شوق ہے ذاتی معاملات میں پڑھنے کا؟ غیرت کا معیار تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ آپ اپنوں کو ڈیفینڈ کرتے ہیں. اگر آپ کو یہ بھی لگے کہیں سے کہ اپنے کوئی غلطی کر بیٹھے ہیں یا خامی ہے، اگر یہ گنجائشی پیدا کر لی جائے تب بھی آپ اپنوں کے ابو پردہ ڈالتے ہیں. یہ نہیں کہ دوسروں سے متاثر ہو کے ان کی بات پہ یقین کر کے اپنوں کا گلا جا کے گھوڑ دیں. ہمیں تو غیرت کے معنی جو بچپن سے پڑھائے جاتے ہیں، پرائمری اسکول کی اگر آپ کتابیں اٹھائیں گے، عورت کا درجہ مذاہب میں تو جوڈائزم میں، ہندو میں، کرسچینٹی میں عورت کو کتنا تذلیل کیا گیا. یہ جھوٹ بولنے کے بعد یہ سکھایا جاتا ہے کلاس 1 سال کے بچوں کو کہ عورت کو اسلام نے عزت ادا کر دی، اسے بہن، بیٹی، بیوی کے رشتے میں باندھ کے. تو بچپن سے آپ کے ذہن میں وجود ہی عورت کا یہ، تو پھر آپ نے کیا اس کو انسان ماننا ہے؟ بٹ یہ جو قانون ہاتھ میں لے کر ہمیں ہی فیصلہ سنانا ہے، ہمیں ہی قتل کر کے ہمیں لگے کہ جی چاہے وہ ممتاز قادری کا وہ ہے ہو یا یہ وسیم اس کے بھائی کا، تو یہ آپ کو یہ ٹرینڈ ختم ہوتے ہوئے یا اینی ٹائم سون اس میں امپروومنٹ آتے ہوئے نظر آ رہی ہے کہ یہ چیز روک تھام اس کی ہو سکے گی؟ دیکھیے انفورسمنٹ، یہ مسئلہ یہ ہے نا کہ ابھی بھی ماشاء اللہ سے یہ جو وسیم نام کا لڑکا ہے جس نے قتل قبول کیا ہے، کہیں شرمندگی تو نظر نہیں آ رہی آپ کو اس کے چہرے پہ. وہ تو ابھی بھی کہہ رہے ہیں میں نے غیرت. ابھی کراچی میں جو قتل ہوا تھا کالونی میں، جہاں وہ اپنی بہن کو مارنے کے بعد سگریٹ سلگا رہا تھا اور موبائل پہ کیمرے سے اپنی تصویر بنوا رہا تھا، یا ممتاز قادری جو مسکرا کے جو ہے وہ پیغام دیتے تھے اپنے سیل سے، وہ کون سا پریزن سیل تھا جہاں ٹی وی بھی تھا، بیڈ بھی تھا اور ساری آسائشیں تھیں. یہ مگر میں بات کر دوں آنر کلنگ کا جو مسئلہ ہے یہ مذہب پہ لمیٹڈ نہیں ہے. ابھی ریسنٹلی پنجاب میں واقعہ ہوا تھا جہاں پہ ایک مسیح بھائی نے اپنی بہن کو مار دیا تھا. آنر کلنگ کے مسائل بنگلہ دیش میں بھی ہوتے ہیں، انڈیا میں بھی ہوتے ہیں، سری لنکا میں بھی ہوتے ہیں. یہ پیٹریارکی کا مسئلہ ہے، یہ پدر شاہی کا مسئلہ ہے، یہ اس ایک بیمار سوچ کا مسئلہ ہے جس میں عورت جو ہے، یا آپ عورت کے لباس میں، اس کے جسم میں اور اس کے جسم کے کتنے اعضاء آپ کو نظر نمایاں ہو رہے ہیں، اس کے اندر اپنی غیرت آپ تلاش کر رہے ہیں اور ڈھونڈ رہے ہیں، اور وہی ہے کہ جس میں آپ نے ٹافی بنا کے رکھ دیا ہے. اس کا مذہب سے تعلق نہیں ہے، بٹ ہاں کہ ہر انسان جا کے قتل کر سکے اور صحیح آزادی ہو قتل کرنے کی، اس کا تعلق ڈیفینیٹلی انفورسمنٹ سے ہے. مگر اس قاتل کا آپ کیا کریں گے جو قتل کرنے کے بعد، پکڑے جانے کے بعد بھی فخر سے بول رہا ہے کہ میں نے قتل کیا؟ اس کو تو صرف تعلیم اور آئیڈیالوجی سے آپ بدل سکتے ہیں، صرف انفورسمنٹ سے بھی کام نہیں ہوگا قانون کی. سر یہ بیمار سوچ کا حل کیا ہے؟ دیکھیں نا آپ، جس طرح غیرت، ابھی جبران کہہ رہے تھے کہ غیرت قرضے کی ادائیگی کے لیے یہ اپنے گھر کی عورت کا سودا کر سکتے ہیں، یہ زمین کے تنازع کو حل کرنے کے لیے عورت کا سودا ہوتا ہے، وٹا سٹا ہوتا ہے، وانی جیسی رسومات ابھی تک موجود ہیں. یہ پورے پاکستان مجموعی طور پہ پورے ہمارے پورے معاشرے کا ہے. چاہے وہ بلوچستان ہو جہاں پہ 5 بچیوں کو زندہ دفن کر کے، اور ایک اس وقت کے سینیٹر صاحب جو ہے بڑے فخری انداز میں کہہ رہے تھے کہ یہ ہماری ثقافت ہے اور ہمیں اس پہ فخر ہے. دوسری جانب ان کے بھائی تھے، دوسری جانب اسی طرح کے کاروکاری جو ہے اس کے خلاف ایکٹیوسٹ لڑ کے جو ہے وہ بیچارے تھک گئے ہیں، سندھ کے اندر ہے. اسی طرح آپ خیبر پختونخوا میں دیکھ لیں کہ چیمبر کا سٹنگ پریزیڈنٹ ہنا جیلانی صاحبہ کے شیلٹر کے اندر لاہور کے اندر 90s میں سائمہ جو قتل ہوا تھا اس کے اندر آ کے انہوں نے وہاں پہ آ کے اس پہ حملہ کیا، مارا. تو آپ اندازہ لگائیے کہ پڑھے لکھے لوگ سے لے کے، اور یہ وسیم جو بہت ہی پسماندہ علاقے سے، بات کسی ایک کیس کی نہیں ہو رہی، بات کسی ایک طبقے کی نہیں ہو رہی. ہاں یہ ضرور ہے کہ طبقاتی مسئلہ بھی اس کے اندر پنہا ہے، یعنی کہ جو ماڈل خواتین ہیں یا جو شوبس کے اندر ہے، اگر وہ کلاس سے ہے، ان کو بھی اسی طرح کے القابات سے یہ پکارتے ہیں، اس کے خلاف بھی تنقید کا نشانہ اسی طرح بناتے ہیں، لیکن ذرا دور سے. جو دوسرے طبقے سے تعلق رکھنے والے ہیں وہ بیچاری بہت زیادہ والنریبل ہوتی ہیں، کیونکہ ان کا اس معاشرے کے اندر اتنا ایکسپوجر نہیں ہوتا. تو بات یہ ہے کہ معاشرے کی سوچ کو بدلنا، یہ صرف قوانین بنانے سے نہیں ہوگا، قوانین بننا چاہیے بالکل، کیونکہ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے لا انفورسمنٹ ایجنسیز پہ جب لوگ جائیں گے کیس رجسٹر کرنے تو وہاں پر آپ کو ایک کم از کم ایک کور ہوتا ہے، تو بالکل ہونا چاہیے. لیکن یہ بات وہی ہے کہ پورے معاشرے کی سوچ کو بدلنے سے یہ مسئلہ حل ہوگا.
ख़वातीन को जिसको गैरत के नाम पर निशाना बनाते हैं, जिस पे तोहमतें लगाते हैं, जिसको ये इस्तेमाल भी करते हैं अपने फरसुदा रसूमात के नाम पर, और चार दीवारी से निकल कर जब भी कोई खातून इन जो एक पूरा निज़ाम है ये पैट्रियार्की का, उसको जब वो चैलेंज करती है तो उस वक्त ये उसको निशाना बनाते हैं, जिस तरह कंदील बलोच साहिबा। एब्सोल्युटली। और इसमें एक अहम जिम्मेदारी ऑब्वियसली मैं खुद भी समझती हूँ कि एक मीडिया की डेफिनेटली एक अहम जिम्मेदारी है अवेयरनेस प्रोग्राम्स या एजुकेट करने के, क्योंकि हर आम आदमी जो है वो अब चैनल और वो रिमोट उसके हाथ में, चैनल फ्लिप करके हम क्या उनको दर्द दे रहे हैं। बंद करें इस तरह के एनालिस्ट को, सो कॉल्ड, जो इस तरह की सोच का प्रचार करते हैं सर। और हमें खवातीन के खिलाफ जहरीले चाहे कलमात जो बाद में हमारे माशरे के अंदर लाइसेंस टू किल के मुतरादिफ होते हैं, तो चैनल्स को मेरे ख्याल में बहुत जिम्मेदारी के साथ, बड़ी जिम्मेदारी के साथ अपना फर्ज निभाने की जरूरत है। जी मलिया, क्या हमें किस तरह से और किस सिमत की तरफ जाने की जरूरत है मीडिया को? मीडिया का रेटिंग्स ठीक है, उनकी शायद ज़रूरत होगी, और मैं समझती हूँ कि अगर ऐसी भी मेरे ख्याल से कोई जरूरत रेटिंग्स की नहीं है, सोसाइटी में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है। लेकिन कंदील आई एम गेसिंग, मतलब शी वाज नॉट अ प्राइम टाइम इशू, मतलब ये हमारे अगर 8 बजे या 10 बजे के स्लॉट्स पे कंदील को आप बिठा के आप पता नहीं क्या प्रूफ करने की, जिससे ज्यादा क्राइसिस हमारे अच्छी चीज़ों से भी रेटिंग बढ़ सकती है। ज़रूरी नहीं कि इसी तरह की स्कैंडलाइज करके आप चीज़ें दिखाएंगे और बीच में वो बड़ा बड़ा दिखाते हैं कि सबसे पहले हमने ये रिपोर्ट की खबर। हमारे ज़माने में जो टीवी होता था, शुरू हो रहा था उस ज़माने में पीटीवी के ऊपर या और जो भी चैनल्स थी, अच्छे अच्छे ड्रामे हुआ करते थे जिनसे लोग सीखते थे। धूप किनारे सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, बाहर के ममालिक में भी। फिर एक और ड्रामा होता था वारिस, सड़कें खाली हो जाती थी, इतनी दुनिया देखती थी। तो अगर अच्छी चीज़ें बनाएं टीवी चैनल्स वाले तो वो भी लोग देखते हैं शौक़ से, उससे भी रेटिंग बढ़ सकती है। तो थोड़ा सा ट्रेंड बदलने की ज़रूरत है, क्योंकि मीडिया, टेलीविज़न ख़ास तौर से हर घर में है हमारे। गरीब से गरीब लोग देखें, उनके यहाँ भी टीवी छोटा सा ज़रूर होगा, तो उसके ज़रिए आप लोगों को एजुकेट कर सकते हैं। स्कूलों में भी ज़रूरत है, जो हमारा एजुकेशनल सिस्टम है उसको भी बेहतर करने की ज़रूरत है, लेकिन ये टीवी के ज़रिए करना तो बहुत ही आसान है। सिर्फ एक जुमला मलिया के उसमें ऐड करूँगा कि एंटरटेनमेंट चैनल पे भी क्या होता है, हमारी दोस्त जो ख़वातीन हैं जो लिखती हैं प्लेस वगैरह, तो उनको जो सबसे मुश्किल हायल होती है अपना अप्रूव करने में स्क्रिप्ट, वो कहते हैं कि एक तो ये कि खातून को मजलूम दिखाएं अपने सीरियल के अंदर, उसको कितनी दफ़ा थप्पड़ पड़ रहा है, क्या है। अगर आपने कोई बागी दिखाया हुआ है कि वो निज़ाम से बगावत कर रही है, वो अपने ख़ानदान की रिवायत से बगावत कर रही है, तो फिर आखिर में उसको सफ़र करना चाहिए, और वो इतना सफ़र करे कि वापस एड़ियाँ रगड़ते हुए अपने ख़ानदान के पास आए। तो इस फार्मूले के तहत मेरे ख्याल में ये सेहतमंदाना रवैया नहीं होगा। मलिया कह रही हैं कि आप इतनी बड़ी ऑडियंस है जो आपके एंटरटेनमेंट चैनल्स पे देखती है, ख़वातीन हैं और दूसरे मेंबर हज़रात हैं फैमिली के, मेरे ख्याल में वहाँ पे भी रवैया तब्दील करने की ज़रूरत है, जिस तरह न्यूज़ चैनल्स पे करने। बिल्कुल। और शोबिज़ और न्यूज़ प्रेस मीडिया के दरमियान एक फाइन लाइन ड्रॉ करना कितना ज़रूरी है? देखिए वो, हाँ, मैं एक जगह पर रिसेप्शन पे था, तो वो क्या है, हाँ, तो वो एक खातून थी, कहने लगी कि, और बहुत ही मशहूर साहब हैं, बहुत ही ताकतवर साहब हैं, उनकी अहलिया थी, तो वो सारे एंकर्स मेरे साथ खड़े हुए थे, तो वो मजाक में उन्होंने अंग्रेज़ी में ये कहा, हम तो आपको जानते हैं, बड़े देखते हैं और बड़ा एंटरटेन होते हैं, तो वी गॉट एम्बैरेस्ड टू बी वेरी ऑनेस्ट विथ यू। और मेरे ख्याल में जो हमारी जो न्यूज़ वैल्यू है, वो एंटरटेनमेंट अगर कहीं कैरी कर रही है वैल्यू को, तो ये टीवी चैनल्स को ये देखना चाहिए कि वो किस तरीके से जो लोगों को हाइपरटेंशन और डिप्रेशन का मरीज़ बना रहे हैं कि सुबह से लेके वो ब्रेकिंग टैबलेट्स चलाते हैं। यानी कि एक ऐसी मुबैना शादी और खुफिया शादी या मुबैना शादी इमरान खान की, उसको 2.5 घंटे जो है वो जीनत बनाया, उसके अंदर एस्ट्रोलॉजर्स को लेकर आए, उसमें सारे किरदार लेकर आए, जबकि डिनाइल हो चुका था, हाफ बेक्ड स्टोरी थी, र्यूमर्स थी, एयर से था, उसके बावजूद। और उस रोज़ कश्मीर के अंदर पूरी एक अपराइजिंग नई, यानी कि बुरहान वानी के बाद एक जन्म ले रही थी, पूरा कश्मीर जो है वो जल रहा था। और आपकी वहाँ की इंडिजिनस मूवमेंट है, वहाँ की अपनी फ्रीडम मूवमेंट है, और उसकी एक नई लहर है। उसके अंदर आप ये देखिए कि 40 लोग उस रोज़ शहीद हुए थे उस वक्त तक। और बुरहान वानी का 2 रोज़ का वाक़या था, बुरहान वानी शहीद का, वो 7वीं हेडलाइन थी, 5 हेडलाइन थी।
बहुत बड़ी बात। बिल्कुल। और एंड व्हाई इज इट इम्पोर्टेंट टू टेक मीरा और कंदील बलोच को आप कॉल पे ले रहे थे इमरान खान की थर्ड वो शादी के रूमर्स के हवाले से? मैं पहले की बात का जवाब दे दूँ, जो 7वीं हेडलाइन कश्मीर बनी ना, वो इसलिए बनी क्योंकि वो इंडिजिनस एक मूवमेंट है। वो हमारी तरफ से होती तो वो फर्स्ट हेडलाइन होती। इसका 90 के दहाई में दिमाग ख़राब कर दिया ना, कि जिस बच्चे को कराची का नहीं पता उसे कश्मीर का ज़रूर पता था पाकिस्तान के अंदर। ये चूँकि आज़ाद मूवमेंट है, जिनको पता नहीं है क्या रुख लेगी, हमारे कंट्रोल में नहीं, तो ज़रा इसको भी हौसले से देखो। ये भी सच बोलना हमें चाहिए। आपने बात की माज़रत के साथ, बड़े एहतराम के साथ, इससे ज़्यादा एहतराम मैं शायद ना दे सकूँ, क्योंकि मैं पाकिस्तान का शहरी हूँ, मैं कंज्यूमर हूँ मीडिया का, तो मैं तनकीद करने का मुझे हक है। प्राइम टाइम में आधे एंकर जुगतबाज हैं, इससे ज़्यादा उनकी डेफिनेशन नहीं है। वो बैठ के जुमले कसते हैं, वो बैठ के लिटरली, और वो क्या होती है ज़ेम टीवी की और आवाज़ टीवी की फेसबुक पे फलां की छितरौल, फलां के कपड़े उतार दिए, फलां को जलील कर दिया, फलां को खड़ी खड़ी सुना दी, और अवाम इसी में लगी हुई है कि बस ये हो जाए और ये हमारी बेसिक वैल्यू रह गई है। और जो वो इस दौर में एक दो अच्छे, अभी एक ड्रामा आ रहा था निजी टेली चैनल पे उदारी, उसमें एहसन खान भी थे, नुमाया बड़े एक्टर हैं, बुशरा अंसारी, बड़ी स्टार पावर थी इसके अंदर, और उसमें इतने माशाल्लाह बड़े एक्टर्स जिनके पास एक फैन फॉलोइंग लूज करने को होती है, उन्होंने बड़ा सेंसिटिव सब्जेक्ट उठाया चाइल्ड अब्यूज का घर में, जो कि बाप बेटी के साथ कर सकता है उस रिश्ते के अंदर। हमने पैमरा को कंप्लेन कर करके वो बैन करा दिया शो के, जी ये आप क्या सिखा रहे हैं, जबकि इस मुल्क में वाकई रजिस्टर्ड हैं सिर्फ 2008 से लेके 2013 तक 10,800 से ज़्यादा रेप रिपोर्ट हुए पाकिस्तान के अंदर। लेकिन हमें जब उरानियत का देना होता है एग्जाम्पल, हम अमेरिका चले जाते हैं देखने के लिए, अपने फिगर्स को हम देखने को तैयार नहीं है। अपने हम जैसे कि कुछ अगर हो गया तो पर्दा डालो, इसको समेटो, इसको लिपटो। और ये इन्होंने बात बिल्कुल सही की कि जब एक वट्टा सट्टा होता है या कोई कबीलों के मसले तय करने होते हैं तो हम बेटियों को आगे कर देते हैं, मगर चूंकि वो निकाह के नाम पे होती है तो गैरत का इशू नहीं आता। ये गैरत नहीं है कि बेटी की ज़बरदस्ती शादी की जा रही है, ये गैरत नहीं है कि बेटी की कम उम्र में शादी की जा रही है, ये गैरत नहीं है कि उसके ऊपर जबर किया जा रहा है। बस गैरत ये है कि निकाह है, कानूनी है, और एक साहब बैठे जो कह रहे हैं कि शरई है, ये हलाल है, तो बस काफ़ी है। इस्लामी स्कॉलर मुफ्ती नईम साहब इस वक्त हमारे साथ ऑन कॉल हैं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती नईम साहब। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आपका भी पॉइंट ऑफ व्यू जानना जरूरी है कि जब शर्मीन उबैद सर डॉक्यूमेंट्री बनाती हैं तो बड़ा शोर हमारे मजहबी जमातें करती हैं कि जी पाकिस्तान का एक गलत तासुर और एक इंटरनेशनली गलत इमेज जा रही है पाकिस्तान की। लेकिन पाकिस्तान में जिस किस्म के इंसिडेंट्स रोजाना की बुनियादों पर रिपोर्ट हो रहे हैं, खवातीन पर जिस तरह तशद्दुद किया जाता है, गैरत के नाम पर उनको कत्ल किया जा रहा है, ये कंटिन्यूएशन हमें नजर आ रही है, इसमें कोई रोकथाम नहीं नजर आ रही, या इस पूरे सिनारियो में मजहबी जमातों का कोई उस तरह से रोल नहीं नजर आ रहा, क्यों सर? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कंदील बलोच जैसी भी थी अब वो दुनिया से रुखसत हो चुकी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इंसान के मरने के बाद उसकी बुराई नहीं करनी चाहिए। और दूसरी बात यह है, हदीस में आता है एक फाहिशा औरत है, उसने अगर किसी कुत्ते को पानी पिलाया तो हो सकता है कि अल्लाह उसकी वजह से उसकी बख्शिश कर दे। इसलिए अब वो दुनिया से चली गई, हमें कोई इसके बारे में तबसरा करना कि वो ऐसी थी वैसी थी। ये भी बात हम डिस्कस कर रहे हैं। कुछ महीने पहले उन्होंने शरीमी ने चुनाव में फाहिशा कह दिया था, आज ये फाहिशा की तशबीह दे रहे दोबारा से। ये प्लीज ना करें, नहीं मुफ्ती साहब, ये प्लीज ना करें, ये बिल्कुल ना करें, ये तशबीह देने की जरूरत नहीं थी आपको। ये तो पूरा जितनी बात हुई थी वो तो मुफ्ती साहब जिसने ये कमिट किया है, जिसने उसको कत्ल किया, आप उसके खिलाफ क्यों नहीं कहते? या जो आप मुझे बात तो करने दे ना, आप बात ही नहीं करने दे रही, आप अपनी बात करें। चले करें। दूसरी बात ये है कि जिन्होंने कत्ल किया है गैरत के नाम पर, मैं ये समझता हूँ ये कातिल है और इनको फौरन फिलफौर सजा मिलनी चाहिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने का एक वाक़या है, एक सहाबी ने कहा कि मेरी बीवी को मैंने गलत हालत में देखा तो क्या मैं उसको कत्ल कर सकता हूँ? आपने फरमाया कि अगर तुमने कत्ल किया तो तुम कातिल शुमार होगे और अल्लाह ताला तुमसे ज्यादा गैरतमंद है। इसलिए किसी भाई को या किसी को भी गैरत के नाम पर कत्ल करना ये ऐसा ही है जैसे कि आम जानबूझ के कत्ल करना। लेकिन मसला हमारे यहाँ क्या होता है कि अदालतों में जाकर ये वारिस जो है कहते थे कि वारिसों ने माफ कर दिया, माँ बाप ने, फला ने, लिहाजा बरी हो जाता है। ऐसी सूरत में याद रखें कि अगर वारिस माफ भी कर दे, ये ऐसा जुर्म है कि जो रात दिन बढ़ता चला जा रहा है। अदालत को चाहिए कि उनको इख्तियार है कि उनकी उन वारिसों की माफी को कबूल न करे और इसको फिर और सजा दी जाए
تاکہ آئندہ یہ غیرت کے نام پر جو یہ قتل کا سلسلہ بنایا گیا ہے یہ بالکل غلط ہے اور اس کو روکا جائے اور عدالت کو چاہیے کہ فل فور اس کو اس کے بدلے کے اندر قصاص قتل کرے. مجھے اس بات کا جواب دیجئے کہ جب 4 مہینے پہلے شرمین عبید چنوائے نے یہ ایشو پی ایم کے ساتھ اٹھایا, ایک فلم بنائی انٹرنیشنل لیول کے اوپر, انہوں نے ہی بنوریا میڈیا کے ذریعے فیس بک پہ پیغام جاری کیا تھا کہ شرمین عبید چنوائے ایک فاحشہ عورت ہے. اس وقت کیوں نہیں آنر کلنگ کا انہوں نے اس موومنٹ کا ساتھ دیا؟ اس وقت کیوں نہیں انہوں نے کہا کہ قانون آنا چاہیے؟ اس وقت یہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں, کیا اس بیان کو یہ اون کرتے ہیں؟ اور آج بھی تشبیہ دینے کو ان کو موقع ملا. جو ان کی پہلی بات تھی کہ جو انسان تھا جب اس کا انتقال ہو گیا, اس کی برائی بڑھ گئی, یہ فاحشہ عورت والی تشبیہ. دو معاملات کو ملانے کی کوشش نہ کریں. شرمین عبید نے جو فلم بنائی ہے اس سے تمام پاکستانیوں کو جو ہے آپ سمجھ لیں کہ ننگا کر دیا. پاکستانیوں کو مفتی صاحب آپ مدرسے میں پڑھائیں, مدرسے میں تعلیم دیں, اور آپ کی بڑی مہربانی ہوگی مفتی صاحب کہ اس بیانیے کو تبدیل کرنے کے لیے آپ ساتھ دیں. آپ جب بات کرنے کو سننے کو تیار نہیں تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں پاکستانیوں کو ننگا کر دیا؟ اتنی آپ کو پتا ہے تعلیم یافتہ خاتونیں, بالکل پتا ہے, بالکل پتا ہے مفتی صاحب, بالکل پتا ہے. امریکہ میں بھی کبھی ایسا ہوا ہے مفتی صاحب اس طریقے سے آپ غلط فرما رہے ہیں, شرمین عبید کو بے فخر ہونا چاہیے کہ اس نے اتنا اچیو کیا ہے, 2 آسکر ایوارڈ ہوا. آپ لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں, صرف ایک جملہ, مسئلہ یہ ہے کہ یہ کنویں کے اندر بیٹھ کے دنیا کو دیکھنا چاہتے ہیں. ہم کہتے ہیں کنویں کی منڈیر پہ بیٹھ کے دیکھیں, دنیا کے ساتھ جڑیں, دنیا کے ساتھ الگ نہ کریں. ہم کہتے ہیں 21ویں صدی میں رہنے دیں, یہ کہتے ہیں 7ویں صدی میں لے کے جائیں گے, اور کوئی مسئلہ نہیں ہے ان کا. مفتی نعیم صاحب کا تعلق کلرجی سے ہے, یہ کلیرک ہیں. ان کا یہ رونا تھا کہ انہوں نے ایک مووی بنا دی پاکستان میں جس نے پاکستان کی عوام کو ننگا کر دیا. میرے خیال میں آئینہ دکھایا تو بدنام کیا پاکستان کو, تو آسکر مل گیا. کیا اس انسان کو یہی نہیں پتا کہ اسی آسکر سیریمنی میں اس شام کو جو بیسٹ فلم کا ایوارڈ دیا گیا ہالی ووڈ کی طرف سے, وہ فلم تھی اسپاٹ لائٹ, جس کی کہانی کا مرکز تھا کہ انہوں نے کیتھولک چرچ میں جو بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی ہوتی ہے اس کو ایکسپوز کیا تھا. پوری کی پوری کلرجی کیتھولک جو تھی اس میں قصوروار نے ٹھہرائی تھی. اس کو جو امریکہ نے آسکر دیا بیسٹ فلم کا, اس پہ کیوں نہیں بولتے کہ ایسا کبھی ہوتا ہے ہالی ووڈ میں, کیوں نہیں ہوتا؟ وہ کلرجی کے اوپر ہی مووی تھی. آپ غلط بات کر رہے ہیں, آئینہ دکھانے کو ننگا کرنا نہ کہیں. یہ تو ملیہ اس طرح سے تو یہ امپروومنٹ یہ خود نہیں چاہتے. نہیں دیکھیں نا, اس سے فلم بنانے سے فائدہ یہ ہوا کہ پہلی دفعہ پرائم منسٹر ہاؤس میں یہ فلم دکھائی گئی. بالکل. اور پرائم منسٹر صاحب نے خود یہ کہا کہ اس قانون کو ہم بدلیں گے, اس کو ہم امینڈ کریں گے, تاکہ جب گھر والے ایک دوسرے کو معاف کر دیتے ہیں اس قسم کے قتل کرنے پہ, تو وہ اس قانون کے امینڈ ہونے کے بعد نہیں کر پائیں گے. یہ پروسیس شروع ہو چکا ہے, پارلیمنٹ میں ہے یہ امینڈمنٹ, اور ہمیں امید ہے کہ ہمارے پارلیمنٹیرینز جو ہیں جلد اس قانون کو وہ امینڈ کر دیں گے, تاکہ اس کے ذریعے ہم ان لوگوں کو سزا دلوا سکیں جو اس طرح کے کام کرتے ہیں. قانون میں تبدیلی کا پروسیس کم از کم پرائم منسٹر کے لیول پہ انہوں نے وعدہ تو کیا, ہوپ فلی جلدی پورا کریں گے. لیکن فلم بنانے کا ہر کوئی اپنا اپنا, جب میں کہتی ہوں نا رول ادا کرے, تو شرمین عبید چنوائے نے اپنا رول ادا کیا. پرائم منسٹر صاحب نے دکھایا, وعدہ کیا کہ قانون سازی ہوگی. پارلیمنٹیرینز اپنا کام کر رہے ہیں, قانون کو امینڈ کر رہے ہیں. جب ہو جائے گا تو اس کی مدد سے ہم سب اس قانون کو استعمال کریں گے, اور جو لوگ یہ غلط کام کرتے ہیں ان کو روک پائیں گے. دوسری ایک اور میں چیز کہنا چاہوں گی, بڑی آسان سی بیسک سی بات ہے, جب ہم کسی دوسرے کی طرف فنگر پوائنٹنگ کرتے ہیں نا کہ کس نے کیا غلط کیا, کون کیا کر رہا ہے, اس کو کیا نہیں کرنا چاہیے, 3 انگلیاں ہمارے اپنی طرف ہوتی ہیں. تو شروع ہمیں اپنے سے کرنا ہے کہ میں کیا کر سکتی ہوں جو میں نہیں کر رہی. اپنا رول میں ادا کروں گی, ہر کوئی اپنا اپنا رول ادا کرے گا, تو تب کچھ بہتری ہوگی. دوسروں کو برا بھلا کہتے رہیں گے کون غلط کر رہا ہے, کون کیا کر رہا ہے, تو تب تک تو کچھ بھی نہیں ہوگا. سر, اور پاکستان کی امیج کی ان کو اتنی فکر ہے کہ اس کی امپروومنٹ کے لیے آپ نہیں جاتے. آپ ایک ڈاکیومنٹری سے آپ کو لگتا ہے انٹرنیشنلی تو ہمیں پتہ نہیں روند کے رکھ دیا ہے. دیکھیں, بڑے مزے کی خیز بات ہے کہ ان کے اسی طرح کے کردار سے, اس طرح کے اشخاص کے, وہ ہم اس نہج پر پہنچے ہیں. 60,000 لوگ ہمارے جانیں گنوا چکے ہیں. انتہا پسندی, شدت پسندی جڑوں میں بیٹھ چکی ہے. 35 سال سے یہ بیگیج لے رہے ہیں. 68 سال سے جب سے بنیادیں پڑی تھیں اس ملک کی, اس ریاست کی,
उस वक्त से एक स्ट्रगल चल रही है कि इसको किस तरीके से हम करें। हम ये कहते हैं कि रियासत को मज़हब के नाम पे, फ़िक़्ह के नाम पे, सोच के नाम पे, फ़िक्र के नाम पे आर्बिट्रेशन का हक़ नहीं होना चाहिए, ना किसी ग्रोह को होना चाहिए और ना किसी इनफरादी शख्स को होना चाहिए। तो चाहे वो कोई मजहबी शख्स हो, चाहे वो कोई लिबरल शख्स हो, किसी को भी नहीं होना चाहिए। और बात यह है कि लिबरल प्रोग्रेसिव सोच के साथ ही ये मुल्क आगे जा सकता है, 21वीं सदी में दुनिया के साथ जुड़ सकता है। हमारी इनसे मौदबाना गुजारिश ये है कि मॉरल पुलिसिंग और रिलीजियस पुलिसिंग छोड़ें। इस माशरे के अंदर आप जब इस तरह का बयानिया अदा करते हैं तो वो सारे माशरे में एक तरह का पैगाम फैलता है कि उनको लाइसेंस टू किल, चाहे वो मुमताज़ कादरी साहब हो, चाहे ये वसीम हो, चाहे वो अलिफ हो, बे हो, कोई भी हो, वो लेता अपना तहफ़्फ़ुज़ इस बयानिया से है जो जिसका प्रचार इस तरह के अशख़ास करते हैं। मेरे ख्याल में उस पर पाबंदी होनी चाहिए। बिल्कुल। और इनको तो ये अपना प्रोमोट करना चाहिए कि भाई इज़्ज़त के कत्ल में आपकी इज़्ज़त नहीं है, आपको खुद डूब के मर जाना चाहिए। Absolutely. Thank और you तो so इनको much. और कोई पैगाम नहीं दे बिल्कुल, and सकते। this brings us towards the end of the show. Thank you so much for joining us. We really hope कि वो प्रोग्रेसिव सोच जो दरकार है वो जल्द अज जल्द इस माशरे में आए और माशरे को हम बेहतरी की तरफ ले जाने के लिए अपना इंडिविजुअली रोल अदा करें। प्रोग्राम की टीम और रलीना शेखी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।